बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान का अगला आर्मी चीफ कौन होगा, मामलात ड्रामाई शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। शहबाज शरीफ लंदन यात्रा के बाद पाकिस्तान वापस आ रहे थे कि गाड़ी में उन्हें कॉल आती है, जिसके बाद उन्होंने पाकिस्तान वापस जाने का फैसला मौखर कर दिया। और दूसरी तरफ सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तान का दौरा भी मुलतवी कर दिया गया है। दोनों फैसलों के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, व्यूअर्स, इस पर तफसील से हम बात करेंगे और आपको बताएं कि नए आर्मी चीफ की तकर्री पर आसिफ अली जरदारी का क्या फैसला है और पीडीएम की जमातें क्या सोच रही हैं, इसका हाल अहवाल भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और फिर आखिर में आरिफ अलवी सदर पाकिस्तान और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने डेली मेल के हवाले से क्या कहा और फिर वो आर्मी चीफ की तकर्री पर मेरिट की बात क्यों कर रहे हैं, इस पर भी तफसील से हम रोशनी डालेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बता दें कि लंदन में पिछले 3 रोज से शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं और उनकी मौजूदगी का सिर्फ एक मकसद था कि वो आइंदा आर्मी चीफ का फैसला कर सकें। और हमने पिछले 6 माह के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ लोगों से ये कहते हुए सुना, इस पर स्टांस जो उनका था बड़ा वाज़ेह था और वो स्टैंड लेते रहे कि पाकिस्तान के अंदर इससे पहले 5 आर्मी चीफ जिनकी तकर्री का फैसला नवाज शरीफ ने किया, आज भी वो इसी तकर्री का फैसला करने जा रहे हैं और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जीत है। लेकिन व्यूअर्स, इस वक्त हालात यकसर मुख्तलिफ हो गए हैं। आपको याद रखना चाहिए कि ये हुकूमत सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नहीं है, यह हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी है और इसमें दीगर इत्तेहादी भी शामिल हैं जिन्होंने मिलकर रजीम चेंज के मकसद को पूरा किया और इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया। शहबाज शरीफ साहब पिछले 3 रोज से एवन फील्ड में उनकी एक मुलाकात हुई, इसके अलावा मार्बल आर्च पे उनकी 3 मुलाकातें हो गई, यानी नवाज शरीफ से वो 3 से 4 दफा पाकिस्तान के मीडिया के सामने मिल चुके। यानी पैगाम ये था, और इन मुलाकातों के अंदर जो मुलाकातों का दुरानिया है वो 3 से 4 घंटे का है। इन मुलाकातों के अंदर मरीम नवाज शामिल हैं, नवाज शरीफ बैठते हैं, शहबाज शरीफ बैठते हैं और मुल्क का आइंदा का आर्मी चीफ कौन होगा इस बात का फैसला किया जा रहा है। आपको यह भी याद रखना चाहिए कि मरीम नवाज हाल ही में एक केस से बरी हुई, यानी NRO 2 उनको दिया गया और पाकिस्तान से बाहर जाने में वो कामयाब हुई। दूसरी तरफ नवाज शरीफ मुंतजिर हैं NRO 2 की एक्सटेंशन के, कि उन्हें भी एक एक्सटेंशन दी जाए नेशनल रिकंसिलिएशन, जिसका नाम मुशर्रफ साहब ने रखा था उस ऑर्डिनेंस का, इसी तरह की कोई NRO ने मिल जाए और वो पाकिस्तान वापस आ जाए। आपको बता दें कि 2 रोज पहले ये बात बार बार कही जा रही थी कि नवाज शरीफ इस बात का फैसला कर चुके, और फिर हमने इसी प्लेटफॉर्म पर आपके सामने वो फार्मूला भी रखा कि किस फार्मूले के तहत आइंदा का आर्मी चीफ की तकर्री का जो है फैसला किया जाएगा। फार्मूला बड़ा आसान सा है कि आपके सामने एक लिस्ट आएगी और उसमें आपने द मोस्ट सीनियर जो जनरल है उसे पाकिस्तान का आर्मी चीफ बना देना है। ये बात इसलिए भी अहम है क्योंकि इमरान खान साहब और आर्मी चीफ के हवाले से आरिफ अलवी साहब का बयान एक दफ़ा नहीं मुतादिद दफ़ा, और अब से कुछ ही देर पहले उन्होंने दिया कि वो ये कहते हैं कि मुल्क का आर्मी चीफ मेरिट पर लगाया जाए। जो समरी भी GHQ से मूव होती है, वजारत दिफा के पास आती है और फिर वजारत दिफा उन नामों को आगे प्राइम मिनिस्टर के पास भेजते हैं, उनमें से द मोस्ट सीनियर पर्सन जो है वो लगा दिया जाए। हमेशा से ये बात होती रही कि पाकिस्तान का आर्मी चीफ मेरिट पर लगाया जाए। मेरिट का परखने का आला या मयार पाकिस्तान की किसी हुक्मरान के पास मौजूद नहीं है, क्योंकि सिपा सलार एक प्रोफेशनली उसे गेज किया जाए, और इसलिए हम बार बार कहते रहे कि आइन में रद्दबदल किया जाए, तब्दीली लाई जाए और इस बात का फैसला इस तनाजुर में किया जाए कि जब किसी शख्स की सीनियरिटी मौजूद हो तो उसे मुल्क का आर्मी चीफ तैनात कर दिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान में प्रोफेशनली किसी सियासतदान के पास ऐसा कोई आला या कोई कुलिया मौजूद नहीं कि इस बात का वो तयन कर सके। ये बात मैं बार बार आपके सामने रखता रहा। अब ये फैसला जिसको वो मेरिट का नाम दिया जा रहा है शहबाज शरीफ और नून लीग की तरफ से, वो मेरिट क्या है, मामलात तय किए गए हैं कुछ लोगों की तरफ से, यानी नाम भेजे जाएंगे और इस पर नाराजगी का इजहार भी किया गया, क्योंकि शहबाज शरीफ जो पैगाम लेकर लंदन गए थे वो पैगाम मानने से नवाज शरीफ ने इनकार कर दिया। इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, इन हालात में जो मेरिट की बात की जा रही है वो लिस्ट कल को अगर ये कहा जाता है कि नून लीग ने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगाया
تو نون لیگ اس پر بھی سیاست کر سکے گی کہ جناب ہمارے پاس جو لسٹ آئی تھی ہم نے اس میں میرٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے یعنی جو موسٹ سینئر نام تھا اس کو پاکستان کا آرمی چیف لگا دیا تاکہ ہماری فیس سیونگ بھی ہو جائے اور پاکستان مسلم لیگ نون فیوچر میں اسے استعمال بھی کرے گی۔ ویورز اب آپ کو بتا دیں شہباز شریف صاحب پاکستان جانے کے لیے اپنی لندن یاترا کا اختتام کرتے ہیں، گاڑی میں بیٹھتے ہیں اور پھر گاڑی میں بیٹھنے کے بعد وہ ہوائی جہاز اور فلائٹ پکڑنے کے لیے رواں دواں تھے ایئرپورٹ کی طرف، تو انہیں ایک کال آئی اور اس کال کے اندر جو دورے کی خبر تھی سعودی ولی عہد کی، اس کا ذکر تھا کہ وہ اب پاکستان نہیں آ رہے۔ میں نے آپ کو کل بھی یہ بتایا تھا کہ سعودی ولی عہد کا پاکستان آنا ان حالات میں جب آپ کے ملک کا نیا آرمی چیف کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے یہ بہت ہی اہم ہوگا، کیونکہ یاد رکھیں کہ راحیل شریف صاحب سعودی عرب میں ہیں اور پاکستان کی فوج کا سعودی عرب کے ساتھ جو تعلق ہے وہ بہت ہی مضبوط ہے۔ اور آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دوران جب پیسوں کے معاملے پر، قرضوں کے معاملے پر حالات خراب ہوئے اور اس کے ساتھ ساتھ جب بھی معاملات خراب ہوتے رہے ہیں آرمی نے اپنا کردار ادا کیا، اور شہباز شریف کی حکومت کے اندر بھی آرمی چیف قمر جاوید باجوہ سعودی عرب جاتے ہیں اور بہت سارے معاملات جن کا تعلق پاکستان کے قرض کے ساتھ تھا، ریلیف کے ساتھ تھا، تیل مفت دینے کے حوالے سے جو فیصلے تھے وہ جی ایچ کیو آرمی چیف جا کر وہ کرواتے ہیں، تو ایک تعلق ہے۔ اس دوران دورے کا ملتوی ہونا یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے، میں نے کل بھی آپ کو یہ بتایا تھا، دوبارہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں کہ شہباز شریف جو نام دینا چاہتے ہیں یقیناً یہ ان کی طرف سے نہیں دیا گیا، اور دوسری طرف شہباز شریف نے سعودی ولی عہد اور سعودی عرب کی جو پوزیشن تھی وہ نواز شریف صاحب کے سامنے رکھی کہ ہماری یہ ایک سیف ہیون ہے، کل کو اگر ہمارے اوپر برا وقت آتا ہے تو ہم سعودی عرب جا سکتے ہیں۔ لیکن نواز شریف صاحب نے جو باتیں طے کی گئی تھی یعنی سیاسی مفاہمتی فارمولہ، اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس میں جو باتیں ٹیبل پر رکھی گئی میں آپ کے سامنے دوبارہ رکھ دیتا ہوں۔ پہلی بات، جو فارمولہ پیش کیا گیا اس میں آرمی چیف کی تعیناتی میں عمران خان صاحب کو شامل کرنا تھا۔ دو بیان سامنے آئے، احسن اقبال صاحب کا اور پوری پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے، جو بار بار بات کہی جا رہی ہے کہ آرمی چیف کا فیصلہ ہوگا لیکن ہم عمران خان کو نہیں پوچھیں گے۔ اس بات کو باقاعدہ طور پر نوٹ کیا گیا اور عمران خان صاحب کی طرف سے جو بیان جاری کیا گیا کہ میں میرٹ پر چاہتا ہوں، وہ اسی سلسلے کی کڑی ہے، کیونکہ فیصلہ کہیں اور ہو رہا ہے۔ جی ایچ یو کا نام نواز شریف کو بھیجا گیا اور نواز شریف صاحب جو ہیں اس پر اڑ گئے اور اس کو ماننے سے وہ انکار کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بتانا چلوں کہ نواز شریف نے ان میں سے کچھ باتوں پر سخت سٹینڈ لیا ہے اور لندن سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا اس سے برادر اسلامی ملک کے ثالثی کا جو کردار ادا کرنا وہ چاہتے تھے اب وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ اس میں سب سے ٹاپ پہ یہ تھا کہ عمران خان کو ایک لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، دیوار سے مت لگایا جائے، الیکشن کی تاریخ دے دی جائے، آرمی چیف کی تقرری میں ان کی جو گزارشات ہیں اس کو بھی مد نظر رکھا جائے، تحفظات کو مد نظر رکھا جائے۔ لیکن اب شہباز شریف صاحب ایک زبردست قسم کے امتحان میں پھنس گئے ہیں۔ ایک طرف ہے جی ایچ کیو کی ایک لسٹ اور دوسری طرف ہے نواز شریف یعنی اپنے سکے بھائی کا معاملہ، اور پھر یہ بھی یاد رکھیے گا سعودی عرب کا دورہ ملتوی کرنا یہ شریف خاندان کو انتہائی مہنگا پڑ سکتا ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اور اس کا اظہار شہباز شریف صاحب کی طرف سے بھی بار بار کیا گیا کہ آپ کسی صورت بھی سعودی عرب کو ناراض نہیں کر سکتے، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ مرزا کو بتانے چلیں کہ اہم ترین ذرائع کے مطابق شہباز شریف اور جی ایچ یو کے درمیان کچھ معاملات طے ہوئے تھے۔ یہ معاملات کیا ہیں؟ وزیر اعظم کو ایک لسٹ ٹیکنیکل طریقے سے بھیجنے کی بات کی گئی تھی، یعنی جو ان کا نام ہوگا اس نام کو آگے کیا جائے گا، اور اسی بنیاد کے اوپر دا سینئر موسٹ کا لفظ جو ہے انہوں نے اپنا فارمولہ نکال لیا، انہوں نے ایک اپنا نام دیا۔ مگر کل یہ ہوا کہ لندن سے جو سینئر موسٹ حوالے سے جو بیان جاری کیا گیا ہے اس کے اندر ایک پیغام تھا نواز شریف کی طرف سے جی ایچ کیو کو اور کچھ لوگوں کو پاکستان کے اندر، اور وہ پیغام کیا تھا کہ آرمی چیف جو لگائیں گے وہ ہم اپنی مرضی سے لگائیں گے، اور اگر ہمارے اوپر تھوپا گیا تو ہم کسی صورت بھی اسے قبول نہیں کریں گے۔ کور کمانڈر کانفرنس جو ہے نا وہ 7 گھنٹے ہوئی ہے، جس میں پاکستان کی سیاست کے بارے میں گفتگو کی گئی اور کہاں پر عمران خان سٹینڈ کرتے ہیں، جنرل پرسپیکٹو کیا ہے، عوام کی پلس کیا ہے، نواز شریف کو کس طرح کا مزید ریلیف دینا ہے، اس پر فوج کیا سوچتی ہے، تمام معاملات زیر بحث وہاں پر آئے۔ اب طاقتور حلقوں کا ایک نام
नवाज शरीफ का एक नाम और फिर इनकी तरफ से सीनियर मोस्ट का जो फार्मूला और फिर जीएचक्यू की तरफ से जो टेक्निकल एक लिस्ट भेजने का तरीकाकार था, इसके बीच में फंस गए हैं शहबाज शरीफ साहब। और मैं आपको बता दूं कि आसिफ अली जरदारी साहब का किरदार आज दोबारा देखने में आया और आपको याद होगा माजी में क्या होता रहा है। आसिफ जरदारी साहब फोर फ्रंट पे खेल रहे थे और रजीम चेंज में वो एक बुनियादी किरदार है। वो शहबाज शरीफ के पास जाते हैं लाहौर में, जिसका उन्होंने इजहार भी किया, और वो ये कहते हैं कि हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेकर आएंगे। और शहबाज शरीफ ने हैरत का इजहार किया कि ये कैसे होगा, तो वो कहते हैं कि इसका तरीक़ाकार मैं आपको बताता हूँ। और फिर मुल्क के अंदर जो है वो रजीम चेंज और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो आ जाता है। आसिफ अली जरदारी साहब ये कहते हैं कि हमने इतनी बड़ी बसात बिछाई, हमने तुम्हें मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बनाया, तुम कहते थे कि मैं तुम्हें लाड़काना की सड़कों पे घसीटूंगा, तुम्हारा पेट फाड़ कर जो है वो करप्शन का पैसा निकालूंगा, जरदारी सबसे बड़ी बीमारी की तुमने नारे लगाए। इसके बावजूद हमने तमाम बातों को पसे पर्दा रख दिया और आज तुम्हें इक़्तिदार में बिठा दिया और तुम इस मुल्क के फैसले कर रहे हो। अपने बेटे को, जिसकी मेरी ख्वाहिश है कि वो मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बने, वो तुम्हारी हुकूमत का फॉरेन मिनिस्टर बन गया। ये सब कुछ हमने की इक़दामात उठाए किसके लिए? तुम्हारे लिए, कि ताकि तुम्हारी हुकूमत जो बरकरार रहे। तुम्हारे केसेस माफ़ होते हैं, तुम्हें एनआरओ मिल जाता है, तुम्हारी बेटी को रिलीफ मिल जाता है। और पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से कौन बात करता रहा? मैं बात करता रहा हूँ। और तुम आज कहते हो कि इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म ये फैसला करेगा कि आइंदा आर्मी चीफ कौन होगा, तो ये बात हमें कबूल नहीं है। सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है, चूँकि आसिफ अली जरदारी साहब की ये ख्वाहिश भी रही कि वो अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लगाएं। मैंने आपको पिछले 6 महीनों से आपके सामने हक़ाइक़ जो लंदन से हैं और पाकिस्तान के सियासी हलकों से आ रहे हैं, मैं आपके सामने रखता रहा। और सियासी जमातें कभी भी ये नहीं चाहेंगी कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ ना हो। व्यूअर्स, ये भी याद रखें कि फ़ौज के अंदर भी एक रिजेंटमेंट शायद पैदा हो सकती है कि अगर आपने किसी जूनियर मोस्ट जनरल को मुल्क का आर्मी चीफ लगा दिया तो बाकी फिर क्या सोचेंगे। यह भी याद रखिएगा कि आप किस हद तक जाकर किसी शख्स की और किसी सियासतदान की ख्वाहिश के मुताबिक मुल्क का आर्मी चीफ लगाएंगे। तो इस वक्त अगर कोई ये कहता है कि नाम तय पा गया है, नाम तय नहीं पाया, आसिफ अली जरदारी अपनी बात पर अड़े हुए हैं। दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब ने एक फार्मूला पेश कर दिया है कि जो सीनियर मोस्ट होगा उसमें से हम लगा देंगे। और अब नज़रें जो हैं वो टेक्निकल लिस्ट की तरफ हैं और उस तरीक़ाकार की तरफ हैं जो जीएचक्यू की तरफ से अपनाया जाएगा। और देखना ये है कि कौन सी लिस्ट भेजी जाती है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर लिस्ट भेजनी ही जीएचक्यू ने है तो फिर वो वही लिस्ट होगी जिसकी तरफ नवाज शरीफ साहब इशारा कर रहे हैं कि सीनियर मोस्ट, तो वो एक ऐसी लिस्ट तरतीब दे सकते हैं, यानी जो सीनियर मोस्ट जनरल होगा उसका नाम उस लिस्ट में सबसे टॉप पे रखें और फिर नवाज शरीफ साहब के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होगा कि वो इस लिस्ट के अलावा जो है कोई फार्मूला तय करें। गेम कहां पे खेली जा रही है? याद रखें कि इस मुल्क के अंदर जो सबसे ज्यादा रिलीफ दिया गया है ना, वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से नवाज शरीफ को, आसिफ अली जरदारी को, इन तमाम जमातों को दिया गया। तो लिस्ट किसने इनिशिएट करनी है? वो किसी नंबर 2 या नंबर 3 ने नहीं करनी। वो लिस्ट इनिशिएट करनी है मुल्क के सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे हुए सिपा सलार आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब ने। वो नाम रखेंगे और फिर उन नामों को मिनिस्ट्री को भेजा जाएगा और फिर मिनिस्ट्री जो है इसके ऊपर अपना काम शुरू कर देगी उसकी इंडोर्समेंट के लिए, और फिर फाइनल डिसीजन के लिए शहबाज शरीफ साहब के पास चला जाएगा। अब फैसला ये नहीं हो पा रहा कि किसकी लिस्ट जो है वो कबूल की जाए, और बाजवा साहब की एक कोशिश होगी। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूँ और मैंने माजी में भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखी, दोबारा इसकी निशानदेही कर देता हूँ कि जो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदों पर तरक्कियाँ हुई हैं ना, वो इससे पहले इतनी ज़्यादा नहीं हुई थी और लोगों ने इस बात को बाकायदा नोट किया है। और लोग ये कहते हैं आर्मी के अंदर कि शायद बाजवा साहब चाहते हैं कि जब वो जाएं तो एक बाजवा डॉक्ट्रिन की कॉन्टिन्यूटी नजर आए। लोग जिनके ऊपर एहसान किया जाएगा कल को इनका भी ख्याल रखा जाएगा, और फिर जो एक खौफ की एक अलामत और एक खौफ जो पाया जाता है कि जब कुर्सी से हटेंगे तो ना जाने क्या हो जाएगा, किस किस्म की कैंपेन चलाई जाएंगी, किस किस्म का, अब तो लोग डरते हैं ना नाम लेते हुए कि इस मुल्क के अंदर जो किरदार कौन थे, हैंडलर्स कौन थे, तो फिर लोग खुलकर इस बात का
اظہار بھی کریں گے تو اس میں صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں ہوگی ویورز، یاد رکھیے گا، اس میں پاکستان مسلم لیگ نون بھی ہوگی، وہ مسلم لیگ نون جو موجودہ حکومت میں ہوتے ہوئے نہیں ڈر رہی اور کہتی ہے کہ نواز شریف کو نکالا گیا، نواز شریف کو کے خلاف ظلم کیا گیا۔ وہ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کا نام پہلے تو لیتے تھے لیکن حکومت میں آنے کے بعد وہ نام نہیں لیتے۔ وہ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ ان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ تو اس خوف کی وجہ سے یہ تقرریاں بھی کی گئی اور کوشش یہ کی جائے گی، جہاں پر ایک ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایک ڈیڈ لاک ہے، وہ آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کا ریکمینڈڈ نام، ٹیکنیکل نام جس کو ٹیکنیکل طریقے سے آگے بھیجا جائے گا، اور دوسری طرف نواز شریف کا نام، کس نام کو حتمی شکل دی جاتی ہے؟ یہ ایک $1 بلین کویسچن ہے، کیونکہ اسی لیے شہباز شریف صاحب پاکستان واپس نہیں گئے اور وہ اب رک گئے ہیں۔ تحفظات کا اظہار جو آصف زرداری کی طرف سے کیا جا رہا ہے اور دوسری طرف باجوہ صاحب کی طرف سے کیا جا رہا ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اور یہ بھی ویورز یاد رکھیے گا کہ آصف علی زرداری اور باجوہ صاحب تقریباً ایک پیج پر ہمیں نظر آتے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، چونکہ رابطے آصف علی زرداری کے تھے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کے ساتھ اور کسی کے نہیں تھے، اور وہیں سے یہ معاملات جو ہیں وہ شروع ہوتے ہیں۔ آپ کو یہ بتانے چلیں کہ عارف الوی صاحب کی ملاقات ہوئی لاہور میں سینئر جرنلسٹ سے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کی تعیناتی پر غیر ضروری مشاورت پسندیدہ عمل نہیں ہے، یہ تعیناتی میرٹ پر ہونی چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اجازت لیتے ہیں کہ سیاسی ڈیڈ لاک ختم کرنے کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ چیف آف آرمی سٹاف کی تعیناتی پر مشاورت کی کوئی مسئلہ نہیں، مگر غیر ضروری مشاورت کی کوئی روایت موجود نہیں۔ کوشش ہے عمران اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات بہتر ہو جائیں۔ اور دوسری طرف خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں میرٹ پر چاہتا ہوں۔ تو بھائی میرٹ تمام سیاسی جماعتیں تو کہتی ہیں، لیکن میرٹ اصل میں ہے کیا؟ میرٹ صرف ایک ہی ہے کہ جب کوئی سینئر موسٹ اپنے مدت پوری کر لے، وہ گھر جائے، اور اگر کوئی سینئر موسٹ اس وقت موجود ہے تو جناب اس کو ملک کا آرمی چیف بنا دینا چاہیے، یہی میرٹ ہے، اس کے علاوہ کوئی میرٹ موجود نہیں ہے۔ احسن اقبال نے تو یہ بات کہی بھی کہ اگر ایک پاکستان میں کوئی ایسی میڈیکل کور کا یا کوئی انجینئرنگ کور کا جنرل اس وقت موسٹ سینئر ہوگا تو کیا کیا جائے گا؟ اس کی بھی گنجائش موجود ہے کہ آپ نے دیکھنا یہ ہے وہ کورس جن پر پاکستان کا دفاع کی ذمہ داری ہے، جن کا تعلق انجینئرنگ کورس سے نہیں یا میڈیکل کورس سے نہیں، جو واقعی سرحدوں پر اور امپورٹنٹ کورس کو ہیڈ کر رہی ہیں، آرمی چیف کی تقرری جو ہے انہی کورس سے ہونی چاہیے، یعنی کوئی فارمولہ طے اس حوالے سے کیا جا سکتا ہے۔ مرزا آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جلد الیکشن ہو جائیں تو بہتر ہے، جمہوری اداروں کے استحکام کے لیے بات چیت کرنی چاہیے، پیغام رسانی کرتا رہوں گا، یہ بات کہی گئی ہے عارف الوی صاحب کی طرف سے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اداروں پر بھروسہ نہیں رہا، کوشش ہے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات بہتر ہو جائیں۔ اب یہ ماضی میں جو ملاقاتیں ہوئی ہیں نا، اس کے بعد عارف الوی صاحب کی طرف سے بیان دینا اس کی ایک بہت ہی زیادہ اہمیت بھی ہے، کیونکہ ان کی کوشش تھی جو ان سے وعدے کیے گئے تھے اور جس طرح سے پریزنٹ کیا گیا، یعنی خان صاحب کو کچھ دنوں کے لیے انگیج کرنا کچھ طاقتیں چاہتی تھی، اس میں کامیاب بھی ہوئی مذاکرات کے نام کے اوپر۔ اسی لیے عارف الوی صاحب نے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کی کہ مجھے اب کوئی اعتبار نہیں رہا۔ خان صاحب نے کچھ چیزیں واضح کی ہیں۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں اپنے لانگ مارچ کے جو خطاب سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے اپنی مرضی کے لوگ نہیں لگانے، میں میرٹ پر تعیناتیاں چاہتا ہوں، میں نے کبھی آرمی چیف کی تعیناتی کو متنازع نہیں بنایا، مجھے نہ کوئی اپنا جج چاہیے، نہ آئی جی، نہ ہی نیب کا سربراہ، لیکن حیرت ہوتی ہے کہ باہر بیٹھ کر چور ملک کی اہم ترین تعیناتی کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ وہ مزید یہ کہتے ہیں کہ مجھ پر الزام لگایا گیا کہ اہم تعیناتی کو متنازع کر دیا، حالانکہ میں نے کبھی آرمی چیف کی تعیناتی پر کوئی سوال اس طرح نہیں اٹھایا، مگر یہ میری تعیناتی نہیں بلکہ میرٹ پر ہونی چاہیے۔ اور پھر ویورز آپ کو اس حوالے سے ایک بات یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں، اس ملک کے اندر آرمی چیف کی تعیناتیوں کو جو سب سے زیادہ کنٹروورشل بنایا نا، وہ نون لیگ نے بنایا، اور یہ ریکارڈ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے۔ اب چھوٹی سی مثال میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، مریم نواز کس حیثیت میں بیٹھ کر آرمی چیف کی تقرری کا فیصلہ کریں گی؟ کوئی جواز کسی کے پاس؟ یہ وہ قوم ہے، یعنی ہاؤس آف شریف کا تعلق اس قوم سے ہے، سیاستدانوں کی، جو عدالت کے فیصلوں کو بھی اپنی مرضی سے ایکسپلین کرتے ہیں، ان کی تشریح اپنی مرضی سے بیان کرتے ہیں، ججوں کو ڈکٹیٹ کرتے ہیں، پاکستان کی عدالتوں کو کمپرومائز کرتے ہیں، پاکستان کے ججوں کو کس طرح قابو میں کرنا ہے، ان کے پاس سارے گر موجود۔ اور پھر نواز شریف پاکستان سے باہر بیٹھ کر ایک مجرم ملک کا اگلا آرمی چیف جو ہے اس کی تعیناتی کا فیصلہ کر رہا ہے،
اور اسے کوئی شرم نہیں ہے, کوئی لحاظ نہیں ہے. اس ملک کے اندر سیاست کا, عوام کا, آئین کو, قانون کو, پاکستان کی عدالتوں کو کس طرح مذاق بنایا جا رہا ہے. میرا سب سے بڑا سوال ہمیشہ سے ان عدالتوں سے ہے, کوئی لے نا سو موٹو اور پوچھیں کہ کیوں نواز شریف صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور کیوں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس ملک کے اندر آپ کسی چھوٹے چور کو پکڑے نا, آپ اسے کھمبے کے ساتھ باندھتے ہیں, اس پہ تشدد کرتے ہیں اور وہ اپنی جان سے چلا جاتا ہے, چھوٹا چور. لیکن بڑا چور جو ہے نا, اسے جہاز میں بٹھا کر اس ملک سے عزت کے ساتھ باہر بھیجا جاتا ہے. اور جو لوگ بھیجتے ہیں نا, پھر وہ ڈیلنگ کرتے ہیں. اور پھر ڈیلنگ کیسے ہو رہی ہیں کہ کس کو اس ملک کا اگلا آرمی چیف لگایا جائے گا. تو یہ ہمارا ملک ہے ویورز. اور آخر میں آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب نے آج ڈیلی میل کی خبر کا بھی ذکر کیا, اور میری یہ کوشش تھی کہ یہ خبر آپ تک پہنچے, وہ میں نے بھرپور طریقے سے پہنچائی. اور یہ جو جملہ تھا میں دوبارہ اور بار بار دہراتا رہوں گا, جو جج میتھیو نکلن نے اپنی عدالت میں کہا کہ یہ وزیر اعظم ہو چاہے عام سائل ہو, اس عدالت میں سب برابر ہیں. پاکستان کی عدالتوں کو اس سے کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے. باہر یہ جھوٹ بولتے ہیں, پاکستان میں کچھ اور کہتے ہیں, اور لوگوں کو انہوں نے بیوقوف بنایا. میں کل سے لوگوں کی ٹویٹس بھی دیکھ رہا ہوں جس میں بہت سارے پروگرامز کے اندر وہ بیٹھے اور جسٹیفائی کرتے ہوئے نظر آئے کہ ڈیلی میل ناکام رہا. حالانکہ اب تک جو حالات سامنے ہیں اور جو عدالت کی کارروائی ہوئی ہے, اس میں ایک بڑی ہار کا سامنا کرنا پڑا ہے شہباز شریف اور ان کے داماد کو. فیوچر میں کیا ہوتا ہے 13 تاریخ کے بعد, اب اس کے اوپر ہمیں دیکھنا پڑے گا. لیکن اب تک جو اس کیس کے اندر شہباز شریف جو ہے وہ ہارتے ہوئے ہمیں نظر آئے ہیں, اور انہیں جرمانہ بھی جو ہے وہ ادا کرنا پڑا ہے. ویورز, آج کا ہمارا شو تھا. آپ نے کمنٹ ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.